अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे हो? ठीक हो? उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल तबलीग ज़ोन। मैं हूँ ट्रक ड्राइवर। दोस्तों आज हम बात करेंगे इस्लामी ख़ज़ाने के मुतालिक। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, हमारा दीन इस्लाम तो वैसे है ही पूरा ख़ज़ाना ही ख़ज़ाना है, लेकिन जिस ख़ज़ानों की आज मैं बात करूँगा, अगर आप उसे देखें, आप उससे सुने, उसे देखें, तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी ऐसा शख्स होगा जो ये चाहेगा कि मैं ये ख़ज़ाना हासिल ना कर पाऊँ। हर कोई इसकी हासिल करने की कोशिश करेगा, क्योंकि ये एक ऐसा ख़ज़ाना है जिससे हमारी दुनिया तो दुनिया सुधर जाएगी और आखिरत भी संवर जाएगी हमारी। तो दोस्तों चलो शुरू करते हैं। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि अल्लाह ताला ने ज़मीन के अंदर भी बेशबहा ख़ज़ाने रखे हुए हैं। उनमें से सबसे पहले हम ले लेते हैं सिर्फ़ एक चीज़ को, ख़ाम ऑयल, जिसका डीज़ल बनता है, जिसका पेट्रोल बनता है। वो एक ही ऑयल होता है ज़मीन से निकलने वाला, लेकिन जिसको क्रूड ऑयल बोलते हैं। लेकिन अगर उसको जब प्योरीफाइंग होती है, जब उसको कंपनियों में उसको साफ़ किया जाता है, ठीक है, रिफ़ाइन किया जाता है, तो आप देखते हैं कि पेट्रोल की एक अलग कीमत लग जाती है, डीज़ल की अलग कीमत हो जाती है, मोबिल ऑयल की अलग कीमत हो जाती है, ठीक है, और मिट्टी के तेल की अलग कीमत हो जाती है, और हत्ता कि लास्ट में जो बचने वाली चीज़ है जिसको लुक बोलते हैं, जो रोडों के ऊपर तारकोल जिसको कहा जाता है, उसकी भी एक अलग कीमत ही होती है। इस तरह ज़मीन के अंदर से निकलने वाले मादनियात के बारे में हम बात करें तो नमक की अलग कीमत है, सोने की अलग कीमत है, चांदी की अलग कीमत है, हीरे जवाहरात की अलग कीमत है, ज़मुर्द, याकूत, मरजान, हर एक चीज़ की एक अलग अलग कीमत होती है। ख़ज़ाने हैं सारे, तो कीमत उन सब की अलग अलग हो जाती है। इसी तरह दोस्तों हमारे दीन मज़हब इस्लाम के अंदर भी ख़ज़ाने हैं। बस सिर्फ देरी किस चीज़ की है, हमें उसको ढूंढना है। हम उसको कैसे तलाश करते हैं, हम उसको कैसे ढूंढते हैं, ये हमारे तलब के ऊपर है, हमारे कि हम उसको कितनी चाहत से उसको तलाश करते हैं। मैं चंद ख़ज़ानों का ज़िक्र करूँगा, जिसमें सबसे पहली बात तो ये है कि देखिए 24 घंटे की ज़िंदगी सुन्नत के मुताबिक गुजारना ही एक ख़ज़ाने से कम नहीं है, ठीक है, जिसका फ़ायदा हमें दुनिया में भी होता है, आखिरत में भी होता है। लेकिन अगर इसके अंदर हम जाकर और भी देखें, जैसे कि मिसाल के तौर पे रात को सोते वक़्त, वैसे तो सुन्नत के मुताबिक अगर आपको रात को सोते वक़्त अल्लाहुम्मा बिस्मिक का अमूत व अहया पढ़ लेते हैं और सो जाते हैं दाहिने करवट पे, ठीक है, तो समझिए कि आपने एक स्टेप अपना मुकम्मल कर लिया सुन्नत के तरीके का। अब आपका अजर शुरू हो गया है। सुबह तक आप जितनी भी नींद करेंगे नमाज तक, वो आपकी सारी इबादत में शुमार हो जाती है, ठीक है। लेकिन इसके अलावा एक और चीज़ भी है। देखिए जैसे जो आप जो है ना, अगर 21 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेते हैं 21 बार, तो आपको हर एक सांस के बदले में एक नेकी मिलेगी। हर एक सांस के बदले में आपको एक नेकी मिलेगी, जब तक आप सुबह नमाज के लिए उठे नहीं हैं। ये भी एक ख़ज़ाना है। अगर आप एक दफ़ा आयतुल कुर्सी पढ़ लेते हैं तो आपका एक फ़रिश्ता आपकी हिफाजत करता है। अगर आप 2 दफ़ा पढ़ लेते हैं तो 2 फ़रिश्ते आपकी हिफाजत करते हैं। 3 दफ़ा पढ़ लेते हैं, तीन फ़रिश्ते करते हैं। अगर 4 दफ़ा पढ़ते हैं तो रब्बिल आलमीन ख़ुद आपकी हिफाजत करता है पूरी रात। यानी ये भी ख़ज़ाना ही है, ठीक है। इसके अलावा अस्तग़फ़िरुल्लाहिल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि, अगर आप इसको 3 दफ़ा पढ़ते हो रात को सोने से पहले, ठीक है, तो आपके सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं। ये भी एक ख़ज़ाना है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप चारों कुल पढ़ते हो, आप हर किस्म के शैतानी वसवसे से शर से महफूज रहेंगे। यानी ये एक नॉन स्टॉप अमल है, जितना आप उसके अंदर जाते जाओगे उतना ही आपका अजर और सवाब ज़्यादा होता जाएगा। ख़ज़ाना है ये भी। या जैसे आप अब देखिए, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु अहदन समदन लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद। आप इसको एक बार पढ़ने से 20 लाख नेकियां मिलती हैं। ख़ज़ाना है। अब अगर आपके अंदर तलब है, आप इसको ढूंढना चाहते हो, तो ये आपको मिल जाता है। मेरी ही वीडियो देखकर इसको याद कर लीजिए। एक बार पढ़ने से 20 लाख नेकियां मिलती हैं, जबकि क़यामत वाले दिन हर एक मुसलमान एक एक नेकी के लिए भागेगा, दौड़ेगा, तरसेगा, लेकिन उसको वो एक नेकी भी नहीं मिलेगी, ठीक है जी। अच्छा, इसके अलावा जुमे वाले दिन नमाज असर के बाद काफ़ी लोग बोलते हैं कि यह हदीस ज़ईफ़ है, लेकिन देखिए रब्बिल आलमीन के ख़ज़ानों में कोई कमी नहीं है।
اگر آپ ایک عمل کو اخلاص کے ساتھ کرتے ہیں تو اس کا اجر آپ کو مل ہی جاتا ہے، تھوڑا بہت کیوں نہ ہو، بھلے ہی جس کا ذکر اس کے ساتھ ہوا ہے اگر وہ آپ کو نہ ملے تو یہ تو ضروری نہیں ہے کہ آپ کو کچھ بھی نہیں ملے گا، یہ آپ کی نیت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس نیت سے اس کو پڑھتے ہو اور کرتے ہو۔ جمعے والے دن نماز عصر کے بعد اگر اپنی جگہ سے اٹھنے سے پہلے آپ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما آپ اس کو 80 بار پڑھتے ہو تو آپ کو 80 سال کی قبول عبادت کا ثواب ملتا ہے اور آپ کے 80 سال کے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ ہماری زندگی میں نہ جانے کتنے جمعے آئے ہیں اور کتنے جمعے گئے ہیں، ہم ایک بھی جمعے کو یہ عمل کر لیتے ہیں تو ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اسی طرح ایک اور خزانہ بھی ہے، صلاۃ تسبیح کے بارے میں کہا جاتا ہے۔ صلاۃ تسبیح پڑھیے، کہتے ہیں کہ ہفتے میں ایک بار پڑھیے، دن میں ایک بار پڑھیے، ہفتے میں ایک بار پڑھیے، نہیں تو مہینے میں پڑھیے، مہینے میں نہیں پڑھ سکتے تو سال میں ایک بار پڑھیے، سال میں نہیں پڑھ سکتے تو کم سے کم زندگی میں ایک بار تو پڑھ لیجئے، اتنا تو آپ کر ہی سکتے ہیں، اتنا ٹائم تو نکال سکتے ہیں۔ ٹوٹل اس کے اوپر 15-20 منٹ لگتے ہیں، اتنی لمبی نماز نہیں ہے، آپ کو ہر جگہ سے مل جاتی ہے اور اس میں کوئی اتنی خاص مشقت بھی اس کے اندر نہیں ہے، ٹھیک ہے، وہ بھی آپ کر سکتے ہو بڑے آرام سے، ٹھیک ہے، وہ بھی ایک خزانہ ہے۔ اچھا، باقی خزانے تو اپنی جگہ پہ صحیح، لیکن سنت کا عمل جو ہے، سنت کے عمل کے بارے میں دیکھ لیجئے کہ اگر آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ آخری وقت میں میرا امتی جب بھی کوئی ایک سنت کے اوپر عمل کرے گا تو اس کو 70 شہیدوں کا ثواب ملے گا، بلکہ یہ اسی ٹائم سے ہی تھا، غالباً 70 شہیدوں کا ثواب ملتا ہے، صرف ایک سنت پہ عمل کرنے کا 70 شہیدوں کے برابر ثواب ملتا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ اب ایک شہید کا ثواب ہوتا ہے 1000 سال قبول عبادت کے برابر، ٹھیک ہے بھائیو۔ تو یعنی کہ آپ نے صرف ایک سنت کے طریقے پر عمل کیا اور آپ نے حاصل کیا 70,000 سال قبول عبادت کا ثواب، ٹھیک ہے۔ اچھا، تو آپ کو صرف میں پانی کے بتا دیتا ہوں کہ پانی کے اندر 5 سنتیں ہیں، ٹھیک ہے، پانی کے اندر 5 سنتیں ہیں، جس میں سب سے پہلے بسم اللہ بیٹھ کر پینا، 3 سامے پینا، قبلے کی طرف منہ کر کے پینا، آخر میں الحمدللہ پڑھنا، یہ آپ کے 5 طریقے ہو گئے۔ تو اگر آپ صرف پانی کو ہی ایک سنت کے مطابق پی لیتے ہو، پانی کو ہی سنت کے طریقے کے مطابق پی لیتے ہو تو مطلب ہے 7 5 35 3500 شہید 350 شہیدوں کا ثواب آپ کو مل جاتا ہے۔ اگر 70 شہیدوں کا ثواب ایک سنت پر ہے تو 350 آپ کو مل گئے، 350 کو آپ ضرب دیجئے 1000 سے، ٹھیک ہے، تو آپ خود اندازہ لگا لیے کہ آپ کو کتنے ہزار سال قبول عبادت کا ثواب مل جاتا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، ہمارا دین مذہب ایک ایسا مذہب ہے کہ اس میں ہمیں اگر ایک آدمی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ کر اس اسلام زون میں داخل ہو جاتا ہے تو اس کے ہر ایک عمل پہ اس کو نیکیاں ملنا شروع ہو جاتی ہیں، حتیٰ کہ اگر وہ 5 وقت کی نماز پڑھتا ہے دوستوں تو اس کو وہ جو کانٹا لگ جاتا ہے نا، کانٹا، اس کانٹے کا بھی اس کو اجر ملتا ہے، جبکہ وہ اس کی اپنی غلطی ہوگی شاید، اس کا بھی اجر ملتا ہے، اس کی بھی گناہ معاف ہوتے ہیں، اس سے بھی اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ حتیٰ کہ جب اس کے اوپر کوئی بیماری آتی ہے، جب وہ کوئی بیمار ہوتا ہے تب بھی اس کو اس کا اجر ملتا ہے، اس کے گناہ جڑتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ بیماری سے مجھے یاد آ گیا، دیکھیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا ارشاد مبارک ہے کہ جب آپ کسی بیمار کی بیمار پرسی کے لیے جاتے ہو، اگر صبح کے وقت جاتے ہو تو شام تک آپ کے لیے فرشتے دعائیں مغفرت کرتے رہتے ہیں، اور اگر شام کو جاتے ہو تو صبح تک آپ کے لیے فرشتے دعائیں مغفرت کرتے ہیں۔ بیمار کوئی اور ہے لیکن آپ صرف جاتے ہو اس کا حال احوال معلوم کرنے کے لیے، لیکن رب العالمین کی شان دیکھیے کہ انہوں نے ہمارے مسلمانوں کے اوپر کتنی بڑی مہربانی کی ہے کہ پھر بھی ہمیں اس کا اجر و ثواب ملتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اسی طرح اگر آپ اپنے اندر طلب پیدا کریں تو دین اسلام کے اندر بہت سارے خزانے ایسے ہیں جس کے بارے میں ہم بعد میں بھی بات کریں گے، ٹھیک ہے۔ اس وقت ویڈیو بڑی ہو جاتی ہے، پھر کچھ دوست ناراض ہوتے ہیں کہ لمبی ویڈیو زیادہ مت ڈالیے، لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہوتا، تو اس لیے اس ویڈیو کو ادھر ہی خلاص کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے دوستو۔
کوشش کیجیے اپنے اندر زندگی کے سنت کے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کیجیے، اور اسلام کے اندر چھپے ان خزانوں کو تلاش کیجیے کہ جیسے مثال کے طور پر سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم ایک بار پڑھنے سے ترازو باری ہو جاتا ہے، ساری دنیا جہان کو ایک ترازو پہ رکھو اور سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو دوسرے پلڑے پر رکھو تو وہ باری ہو جائے گا، جیسے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ٹھیک ہے دوستو، تو یہ ہے کچھ ایسے اعمال جو اسلام کے خزانے کہلاتے ہیں، اور یہ خزانے ڈھونڈنے سے ملیں گے، آپ کو ایسے نہیں ملتے۔ تو اپنے اندر اس کی طلب پیدا کیجئے دوستو، اور دعا کیجئے کہ ہمیں آخرت، دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی عطا فرمائیں۔ ایسا دور، ایسا وقت جہاں پہ ہر طرف شیطانیت پھیلی ہوئی ہے، ہر طرف مایوسی پھیلی ہوئی ہے، حالات بھی کچھ ناسازگار ہیں، ایسے حالات کے اندر دعا کیجئے کہ رب العالمین تمام امت مسلمہ کے حالات پہ رحم و کرم فرمائے، اور ہم نیک اعمال کرنے والا بنا دیں، اور دوسروں کو بھی تلقین کیجیے اور خود بھی کوشش کیجیے۔ وما علینا الا البلاغ۔